गुजारिश करूँगा जनाब प्रोफेसर उस्मान खालिद साहब से कि वो चंद नसीहतें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला इन्नल्लज़ीना युहिब्बूना अन तशियअल फ़ाहिशतु फ़िल्लज़ीना आमनू लहुम अज़ाबुन अलीमुन फ़िद्दुनिया वल आखिरह। नहायत ही काबिल कदर अहबाब गिरामी सदर मजलिस जनाब फैसल अब्दुल शेख साहब, मेज़बानान किराम, किसी भी ख़ानदान में, किसी भी घर में जब कोई बड़ा मसला पेश आता है तो उस ख़ानदान के बुज़ुर्ग बैठकर उस मसले का हल करते हैं। इस ग्लोबल विलेज में, इस हमारी दुनिया में अगले सालों का तेल से बड़ा मसला, जंगों से बड़ा मसला फहाशी का है। वो फहाशी जो हो तो ईमान नहीं होता आपके और मेरे नबी हज़रत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो फहाशी उरियानी, वो गंदगी, गिलाज़त, वो ज़िना, वो रस्म व रिवाज जो इस्लाम के यकसर मुखालिफ हैं, इनको तरवीज देने के लिए आलमी इस्तेमार एक प्लेटफार्म पर जमा है। मैं 2-3 मिनट में ही अपनी बात मुख्तसरन कहना चाहूँगा। मुबारकबाद पेश करते हुए अपने भाई और उनके साथियों को जिन्होंने ये एहतमाम किया कि हमारे नौजवान साथियों को रग़बत दिलाई जाए, इस मौके पर उनकी ज़िम्मेदारी का एहसास दिलाया जाए अलैहिस्सलाम, और ये कि अपनी ज़िम्मेदारियों पर फिर ख़ुद से अमल करने की कोशिश की जाए कि हम इस वक्त जो ज़िम्मेदारी शरई बुनियाद पर रखते हैं वो क्या है। मेरे अज़ीज़ों, इस वक्त हमें ये सोचना है कि हमारे कॉलेजेस, यूनिवर्सिटियों से लेकर हमारे बाज़ारों तक जो एक नज़म फहाशी का मौजूद है, हम इसके ख़िलाफ़ कैसे काम कर सकते हैं। नौजवान ज़्यादा अहबाब मौजूद हैं, आपकी बहुत सी ज़िम्मेदारियां हैं। जब आप मोबाइल में सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हैं, आपकी बहुत सी ज़िम्मेदारियां हैं जब आप मस्जिद में जाते हैं और अपने अहबाब के साथ जमात में खड़े होते हैं। बहुत सी ज़िम्मेदारियां हैं जब आप तालीमी मदारज को तय करते हुए इन्हीं इदारों का रुख करते हैं। देखिए, हमारे यहाँ जो लोग बैठे हैं इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सारे के सारे अल्लाह की तौफीक से सालिहीन हैं, हयादार हैं, साहिबान ईमान हैं। लेकिन वो दायरा देखिए चंद लम्हों के लिए जहाँ हमारे बेटे और बेटियाँ बीए बैचलर लेवल से ऊपर पढ़ा करते हैं, जिसे यूनिवर्सिटी कहते हैं, जिसे कॉलेज कहते हैं। मैं अक्सर ये बात अपने अहबाब को बताया करता हूँ एहसास दिलाने के लिए। 2014 में मैं एक यूनिवर्सिटी में पढ़ाने के लिए पहली मरतबा जब गया, सदर साहब वहाँ पर मुझे HR डिपार्टमेंट ने कहा कि आपने जो इस्लामियात पढ़ानी है, इस्लामिक स्टडीज़ के जो आप लेक्चरर हैं, तो आपके सामने जो ख़ातीन बैठी हैं, जो लड़के बैठे हैं, अगर वो इकट्ठे बैठ जाएं तो आपके इस्लाम को फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। अब ज़रा थोड़ा सा तवज्जो से समझिएगा, यानी कुरान और हदीस की रोशनी में हया का फ़रोग़ और बेहयाई की जो मज़म्मत है वो तो बहुत ज़्यादा हम सब मिलकर बयान कर सकते हैं, लेकिन एक्चुअल प्रॉब्लम क्या है। उन्होंने कहा कि आपको अगर कोई टांग पे टांग भी रख लेना तो आपकी इस्लामियात मुतासर नहीं होनी चाहिए। यहाँ तक कि मुझे HR डिपार्टमेंट की खातून हेड थी जिसकी उम्र सिर्फ 27 साल थी, उसने मुझे ये कहा कि अगर कोई किस विस भी कर ले तो सर आपने परेशान नहीं होना। और ये मैंने आंखों से देखा कि गर्मियों में शदीद बारीक कपड़े, इंतहाई बारीक, जिससे उनके अंडर गारमेंट्स नज़र आते थे। मैंने किसी को तंबीह करना चाहिए, अगले दिन मुझे उन्होंने ऑफिस में बुला लिया। अब देखिए, यानी ये सिर्फ एक छोटी सी झलक बताना चाहता हूँ। एक बच्ची पर मैं एक और केस आपको बताता हूँ। मैंने पूछा कि ये तो बड़ी बहुत ज़्यादा ही मॉडर्न है। मैंने उसे, हमने अलहदा अरेंज करवाया। कुछ स्टूडेंट होते हैं, हल्का बन जाता है, अच्छे तालिब इल्मों का भी। हमने लाइब्रेरी में बिठाया और थोड़ा सा समझाने की कोशिश की। मुझे उसकी साथी स्टूडेंट्स फीमेल बताती हैं, उसी मजलिस में बच्चे भी थे, बच्चियाँ भी थी। उन्हें कहा कि सर वो जो
یہ جو طالبہ ہے یہ ایک مولوی صاحب کی بیٹی ہے، بس ذرا گریبان تھامیے اور تھوڑا سا احساس کیجئے گا، ایک دیوبندی مولانا صاحب ان کی صاحبزادی ہے اور گلوز پہن کے آتی ہے، صرف نقاب نہیں کر کے آتی، صرف برقع پہن کے نہیں آتی گھر سے، اور جو ہی اپنا یونیورسٹی کا گیٹ انٹر ہوتی ہے اسی وقت ہر چیز، اور سب سے زیادہ عریاں لباس اس لڑکی کا۔ اب ہم نے کیا رویہ اپنایا، ہم نے یونیورسٹیوں کا بائیکاٹ کر دیا۔ میرے عزیزوں، میرے بھائیوں، میں صرف ایک واقعہ، چونکہ وقت بہت تھوڑا ہے، صرف یہ ایک واقعہ ذکر کر کے اپنی یونیورسٹی کا اجازت چاہوں گا۔ میں نے پہلی کلاس میں اپنے طلباء سے کہا اسیسمنٹ کرنے کے لیے کہ ان کی ورتھ کیا ہے، میں نے کہا کہ میں اکثر سناتا ہوں، میں نے کہا کہ سورہ اخلاص سنائیں۔ 84 بچے بچیاں تھے، ان میں سے 7 بچوں نے ہاتھ کھڑا کیا۔ کتنے لڑکوں نے جی؟ 7 لوگوں نے، اور ان میں سے 4 کو آئی، اور چاروں میں سے ایک سکھ لڑکا تھا۔ میں نے اس سے پوچھا تم، اور سب سے اچھی ایک حافظ نے سنائی، اس کے بعد سکھ لڑکے نے سنائی۔ میں پوچھا تم نے؟ کہا تھا بچپن سے میرے والد نے کہا تھا کہ قرآن بڑی برکت والی کتاب ہے، میں نے اس کو یاد کیا۔ اب آپ سوچیں کہ جن تقریباً 80 طلباء و طالبات کو سورہ اخلاص نہیں آتی ہے، ہم رحمان ملک کو کوستے رہے، ہم اعتزاز حسن کو گالیاں بکتے رہے۔ سوال یہ ہے کہ ان یونیورسٹیوں سے، ان کالجوں سے، ان جگہوں سے نکلنے والا یہ طالب علم ہمارے آدھے پونے گھنٹے کے سیمینار سے نہیں بدلنے والا۔ اس کے لیے کوئی مستقل لائحہ عمل بنایا جائے۔ میں نے آغاز میں کہا تھا، جب کوئی بڑا مسئلہ پیش آتا ہے، بڑے بیٹھتے ہیں، سر جوڑتے ہیں اور غور و فکر کرتے ہیں۔ یقین کیجئے یہ لوگوں کی عزتوں کا نہیں مسئلہ، یہ ہمارے دروازوں پر دستک دیتی ہوئی بے حیائی ہے، ہماری بہنوں بیٹیوں کا مسئلہ ہے۔ ہم نے ان کو کہاں پڑھانا ہے؟ اسلام آباد کا، میں اسلام آباد کا بھی ذکر نہیں کرتا، میں صرف اپنی آنکھ سے دیکھی ہوئی اور میں نے خود جو جن چیزوں کا مشاہدہ کیا ان باتوں کا احساس دلاتا ہوں۔ آپ چونکہ زیادہ تر مدارس سے پڑھتے ہیں، میں بھی ایک مدرسے سے پڑھ کے گیا تھا، اللہ کی قسم ہے مجھے زیادہ علماء نے کہا کہ یہاں سے چھوڑ دو، نہ پڑھاؤ، شرع جائز نہیں ہے، لیکن کچھ ایسے بھی مبتکر احباب موجود تھے، علماء موجود، نے کہا کہ اگر یہاں تبلیغ نہیں کرنی ہے تو تبلیغ کرنی کہاں ہے؟ ان جگہوں کے لیے آپ لوگوں کو تیار ہونا ہوگا۔ لانگ ٹرم پالیسی ہمیشہ انقلاب لایا کرتی ہے، اور انہی بچوں میں سے الحمدللہ 6-7 بچیاں نقاب کر کے یونیورسٹی سے فارغ ہوئی۔ اللہ کا شکر ہے، وہاں سے لڑکے، اللہ کا شکر یہ ہے کہ نمازی بن کے کئی ہماری اسی کلاس سے نکلے۔ تو میں یہ چاہوں گا، اول تو یہ کہ میرے اکابر موجود ہیں، میں گزارش کروں گا اس پر کوئی جامع لائحہ عمل تیار کریں، اس پر کوئی مستقل پالیسی بنائیں، اس پر قوم کی کوئی مستقل ایک روڈ میپ تیار کیا جائے، جس پر یہ نوجوان بجائے ان کو گالیاں دینے کے، وہ بیمار لوگ ہیں۔ میں نے ایک سے پوچھا، ایک جمعہ تھا، اتفاق سے مجھے ضروری انہوں نے بلا لیا، میں نے کلاس میں پوچھا کہ آج کیا دن ہے؟ میں اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں بچوں کو جمعے کے دن کا نہیں پتا تھا۔ یعنی ہم جب یہاں بیٹھ کر سوچتے ہیں، ہم اور انداز سے سوچتے ہیں، لیکن گراؤنڈ پہ کھڑے ہو کتنے میرے نوجوانوں کے قائد موجود ہیں یونیورسٹیوں میں، ہمیں تنظیم کرنی ہوگی، ہمیں اپنا فرض سمجھ کر، یہ جو فحاشی آتی ہے نا، تو یہ اس کا تدارک جو ہے یہ فرض کفایہ نہیں ہے، فرض عین ہے، اور ہم تو وہ تحریک ہے جو نوجوانوں کی اصلاح کی تحریک ہے، ہمیں اس طرف بھی غور کرنا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ اصلاح احوال کی توفیق عطا فرمائے۔ بڑی معذرت کرتا ہوں، بہت سی حدیثیں نہیں پڑھ سکا، بہت سی آیتیں نہیں پڑھ سکا، لیکن ایک منظر ضرور پیش کرنا چاہا ہے۔ آپ اپنے ذہن میں موجود ان تمام علم کے ذخیروں سے اس کو پرکھیے گا کہ میری کیا ذمہ داری آج کے دن، آج ویلنٹائنس ڈے ہے، آج پتہ نہیں کتنے غلیظ قسم کے اعمال سر انجام دیے جانے ہیں، آج پھول دیے جائیں گے، آج غبارے لال رنگ کے دیے جائیں گے، آج کارڈز دیے جائیں گے، آج مبارکبادیں دی جائیں گی۔ اس سے اگلا سٹیپ سوچیں، آج ہوٹلوں کے کمرے بک ہوں گے، آج وسکی چلے گی، آج راتیں کس طرح سے گزریں گی، یہ سوچیں۔ اور اس میں ایک مسلمان نوجوان عالم دین کی جو ذمہ داری بنتی ہے، جو آپ تنہائی میں اپنی آنکھ میں آنکھ ڈال کر کہہ سکیں کہ ہاں بھی میں نے کچھ نہ کچھ کردار ادا کیا ہے، اس ذمہ داری کا تعین کیجئے اور اس پر گامزن ہو جائیے۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سونے نبی دا دل وچ قیام سونے نبی دا دل وچ قیام بھیجے خدا
خود درود و سلام